बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। आज का वाक़या हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बारे में है कि उनकी पैदाइश कैसे और किन हालात में हुई और फ़िरऔन का ज़ुल्म और सितम बनी इसराइल की कौम पर था। इसके बारे में भी आपको बताएंगे। इसके लिए वीडियो आखिर तक लाजमी देखिएगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के मुखलिस पैगंबर हैं। उनका लक़ब कलीमुल्लाह है क्योंकि वो अल्लाह ताला से हम कलाम करते थे। आप अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम इमरान अलैहिस्सलाम और भाई का नाम हारून अलैहिस्सलाम था। आप में ताकत और क़ुव्वत 10 आदमियों के बराबर थी। फ़िरऔन की हुकूमत में दो तरह के लोग रहते थे। एक बनी इसराइल जो कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलादों में से थे और दूसरे मिस्र शहर के लोग जो कि ख़ास मिस्र के ही रहने वाले थे। जब फ़िरऔन की हुकूमत बनी और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का ज़माना ख़त्म हो गया तो मिस्र के रहने वाले लोगों को बनी इसराइल से नफ़रत होने लगी और वो सोचने लगे कि ये बनी इसराइल के लोग हमारे मुल्क में बाहर से आकर रहने लगे हैं और ये लोग हम पर अभी तक हुकूमत करते आए हैं। इसलिए फ़िरऔन जब बादशाह बना तो उसने बनी इसराइल से सारे ओहदे छीन लिए और फिर उन्हें अपना गुलाम बना लिया। और फिर फ़िरऔन बनी इसराइल से जानवरों की तरह काम लिया करता था और उन्हें मजदूरी भी बहुत कम देता था। फ़िरऔन बनी इसराइल के लोगों से बहुत नफरत करता था क्योंकि फ़िरऔन अपने आप को खुदा कहलाता था और लोगों से कहता था तुम लोग आकर मुझे सिजदा किया करो। लेकिन बनी इसराइल में कुछ नेक लोग ऐसे थे जो फ़िरऔन को अपना खुदा नहीं मानते थे बल्कि अल्लाह की इबादत किया करते थे। इसलिए फ़िरऔन अपनी ये दुश्मनी सारे कौम से निकालता था और उनके साथ बहुत बुरा सलूक करता था। एक रात फ़िरऔन ने ख्वाब देखा कि आसमान से एक सितारा टूटा और वो आकर उसके महल पर गिरा है। फिर अचानक उसके महल में आग लग गई और सारा महल जलकर खत्म हो गया। ये ख्वाब देखकर फ़िरऔन बहुत ज़्यादा घबरा गया और सुबह उठकर उसने बड़े बड़े जादूगरों को अपने महल में जमा किया और फिर उनसे अपने ख्वाब की ताबीर पूछी। तो एक बड़े जादूगर ने बताया कि ए हमारे बादशाह, इस ख्वाब का मतलब ये है कि बनी इसराइल में एक नबी पैदा होने वाला है। उसकी पैदाइश का ज़माना करीब आ चुका है। वो बड़ा होकर आपकी हुकूमत ख़त्म कर देगा और फिर बनी इसराइल को आज़ाद कराकर इस मुल्क से दूर लेकर चला जाएगा। ये सुनकर फ़िरऔन के दिल में नफ़रत की एक आग भड़क उठी और अभी तक बनी इसराइल से जो उसे नफ़रत थी वो और ज़्यादा बढ़ गई। फ़िरऔन ने हुक्म दिया कि आज से बनी इसराइल में जो भी लड़का पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए और उनकी लड़कियों को छोड़ दिया जाए ताकि ये लड़कियां बड़ी होकर हमारे काम आ सकें। फ़िरऔन ने हुक्म दिया कि बनी इसराइल के आदमियों और औरतों के लिए अलग अलग बाग तैयार किए जाएं। वो एक दूसरे से अलग रहें क्योंकि जब मियाँ बीवी आपस में मिलेंगे ही नहीं तो बच्चा भी पैदा नहीं होगा और अगर कोई बच्चा पैदा भी हो जाए तो उसे घर वालों के सामने ही ज़बह कर दिया जाए। फ़िरऔन ने घरों में आने जाने वाली दाइयों को हुक्म दिया कि जो भी मुझे बनी इसराइल में किसी लड़के की पैदाइश की खबर आकर देगी उसे बहुत सारा इनाम दिया जाएगा और जो दाई इस बात को छुपाएगी तो उसे कत्ल कर दिया जाएगा। 2 साल इसी तरह बच्चों का कत्ले आम चलता रहा कि बनी इसराइल में जो भी लड़का पैदा होता फ़िरऔन के फौजी घर में घुसकर उस लड़के की गर्दन काट देते और उसकी माँ के सामने ही उसे ज़िबा कर देते। फ़िरऔन ने 2 साल में 12,000 लड़कों को कत्ल करवा दिया। आखिर एक दिन फ़िरऔन के वज़ीरों ने आकर फ़िरऔन से कहा कि ए बादशाह सलामत, अगर इसी तरह हम बनी इसराइल के लड़कों को कत्ल करते रहेंगे तो फिर हमारे घर आगे चलकर मजदूरी कौन करेगा, क्योंकि बनी इसराइल के आदमी ख़त्म हो जाएंगे और सिर्फ औरतें ही औरतें बचेंगी तो हम अपनी मेहनत के काम किससे करवाएंगे। इसलिए फ़िरऔन ने कहा कि ठीक है, अब एक और कानून बनाया जाए कि 1 साल बच्चों को कत्ल किया जाए और फिर अगले साल कत्ल ना किया जाए। फ़िरऔन के इसी हुक्म की तामील की गई और फिर उसी पर अमल होने लगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के माँ बाप फ़िरऔन की तरफ से बनी इसराइल के बड़े अफसरों में से थे। वो दोनों पूरी कौम की बातें फ़िरऔन को पहुंचाते थे
عورتوں کے اوپر بڑی افسر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ تھیں اور آدمیوں پر بڑے افسر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے والد تھے۔ اس لیے یہ دونوں جب فرعون کے محل میں بنی اسرائیل کی رپورٹ لے کر پہنچتے تو ان دونوں کو آپس میں رات گزارنے کا موقع مل جاتا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بڑے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کی پیدائش اس سال میں ہوئی تھی جس میں بچوں کو قتل نہیں کیا جا رہا تھا، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش اس سال میں ہوئی جس سال بچوں کو قتل کیا جا رہا تھا، کیونکہ فرعون ایک سال بچوں کو قتل کرواتا اور ایک سال کے لیے آزادی دے دیتا تاکہ بنی اسرائیل کے پیدا ہونے والے لڑکوں کو آگے چل کر اپنا غلام بنا سکے اور ان سے جانوروں کی طرح کام لے سکے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش قتل والے سال میں ہوئی تو ان کی ماں بہت زیادہ پریشان ہو گئی اور ایک جنگل میں جا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جنم دیا۔ بچے کو لے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں گھر واپس آئی، لیکن ہر وقت دل میں ڈر لگا رہتا تھا کہ کہیں فرعون کے فوجی گھر میں نہ آ جائیں اور میری آنکھوں کے سامنے میرے پیارے بچے کو قتل کر دیں۔ اس لیے چھپ چھپا کر بچے کو دودھ پلاتی اور محلے کی عورتوں کو بھی اس کی خبر نہ ہونے دیتی۔ ایک دن اچانک حضرت موسیٰ علیہ السلام کے گھر میں فرعون کے فوجی آ گئے۔ اس کی بھنک حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو پہلے ہی لگ گئی تھی، اس لیے انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو چھپا دیا تھا۔ فوجی گھر کی تلاشی لے کر واپس لوٹ گئے۔ یہ دیکھ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں بہت زیادہ گھبرا گئیں اور اللہ سے دعائیں کرنے لگیں کہ اے اللہ میرے بچے کی حفاظت فرمانا۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں کے دل میں خیال ڈالا کہ اے نیک عورت، تم جس بچے کو دودھ پلاتی ہو اور جس دن تمہیں ڈر لگے کہ آج فرعون کے فوجی آ کر اس بچے کو ذبح کر دیں گے تو تم ایک لکڑی کے صندوق میں اس بچے کو رکھ دینا اور پھر دریائے نیل میں جا کر اسے بہا دینا۔ پھر میں خود اس بچے کی حفاظت کروں گا اور تم پریشان نہ ہونا، میں ایک دن اس بچے کو تمہارے پاس ضرور واپس کروں گا، یہ میرا وعدہ ہے۔ اللہ کے حکم پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک لکڑی کے صندوق میں ڈالا اور پھر جا کر دریائے نیل میں وہ صندوق بہا دیا۔ لیکن ماں تو ماں ہوتی ہے، وہ کیسے اپنے بچے کی تکلیف برداشت کر سکتی ہے؟ اس لیے بار بار دل میں خیال آتا کہ کہیں میرا بچہ پانی میں ڈوب نہ جائے، لیکن پھر اللہ کا حکم یاد آ جاتا کہ نہیں، اللہ تعالیٰ میرے بچے کو ڈوبنے نہیں دیں گے، وہ ضرور اس کی حفاظت فرمائیں گے۔ آخر بے چین ہو کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں نے اپنی بڑی لڑکی سے کہا کہ اے بیٹی، تو دیکھ رہی ہے نا، میں نے تیرے بھائی کو دریائے نیل میں بہا دیا ہے، لیکن مجھے اپنے بچے کے لیے بہت بے چینی ہو رہی ہے، اس لیے تم اس صندوق کے پیچھے پیچھے جاؤ اور دیکھو کہ یہ صندوق کہاں بہہ کر جائے گا اور میرے بچے کا کیا ہوگا۔ ماں کے حکم پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن اس صندوق کے پیچھے پیچھے چلنے لگی۔ وہ صندوق دریا میں بہتا ہوا آگے کی طرف جا رہا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن دریا کے کنارے کنارے اس صندوق کے پیچھے پیچھے چلتی جا رہی تھی، لیکن اس بات کا پورا خیال رکھے ہوئے تھی کہ کہیں کسی کو میرے بارے میں شک نہ ہو جائے، اس لیے اچکتی نگاہوں کے ساتھ ایک بار صندوق کو دیکھ لیتی اور پھر ادھر ادھر دیکھنے لگتی تاکہ کسی کو شک نہ ہو یہ لڑکی اس صندوق کے پیچھے چل رہی ہے۔ بہتے بہتے وہ صندوق ایک ایسی جگہ پر آ پہنچا جہاں دریائے نیل کے دو راستے بن جاتے تھے۔ ایک راستہ تو شہر کی طرف نکل جاتا تھا اور دوسرا راستہ فرعون کی محل کی طرف جاتا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن نے دیکھا کہ وہ صندوق اچانک فرعون کے محل کی طرف بڑھنے لگا اور بہتا ہوا دھیرے دھیرے فرعون کے محل کی طرف جانے لگا۔ یہ دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن بہت زیادہ گھبرا گئی، کیونکہ فرعونی سے بچانے کے خاطر ان کی ماں نے اپنے اس بچے کو اس صندوق میں ڈال کر دریا میں بہا دیا تھا، لیکن یہاں تو قدرت کا فیصلہ ہی کچھ اور چل رہا تھا اور وہ صندوق بہتا ہوا فرعون کے محل کی طرف جا رہا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن یہ دیکھ کر بہت زیادہ پریشان ہو اٹھی، لیکن انہیں کیا پتا تھا کہ یہ تو اللہ کا فیصلہ ہے۔ اللہ چاہتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی پرورش اپنے دشمن کے ہاتھوں کروائے، جو کہ دشمن بنی اسرائیل کے بچوں کو حضرت موسیٰ علیہ السلام ہی کی وجہ سے قتل کروا رہا تھا،
کہ میری حکومت میں کوئی نبی نہ پیدا ہونے پائے، لیکن اللہ کا فیصلہ یہ تھا کہ خود فرعون ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش کرے، اس لیے دھیرے دھیرے وہ صندوق فرعون کی محل کی طرف بڑھنے لگا۔ پھر وہ صندوق دریا کے کنارے جا لگا، وہیں فرعون کا محل تھا۔ محل کے درباریوں نے صندوق کو نکال لیا۔ دوستو، اگر آپ لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کی فرعون کے محل میں پرورش کیسے ہوئی تو یہ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریے گا، اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا تاکہ ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بھی آپ کو ملتا رہے۔